हेलो अगेन। आज 11 अप्रैल मंडे का दिन है और 11 अप्रैल जिन लोगों को याद हो वो बड़ा तारीखी दिन होना था। पिछले 1 वीक से पाकिस्तान में तारीख रकम की जा रही है। सुनहरी तारीख, सियाह तारीख और शायद सफ़ेद तारीख। आज वो दिन है कि जिस दिन शहबाज शरीफ और हमजा शरीफ को फ़र्द जुर्म सुनाई जानी थी, यानी जुर्म तो उन पर साबित हो गया, आज उन्हें कन्विक्ट करना था 11 अप्रैल। और ये पहली डेट नहीं है, इससे पहले वो बहुत सारी अपनी डेट्स हटा चुके हैं रिक्वेस्ट करके, कभी कमर में दर्द, कभी और कोई नाअहली की वजह, ना आने की वजह। और आप यकीन करें, हैरत की बात यह है कि सब जानते थे 11 अप्रैल को फाइनल डेट है जब फ़र्द जुर्म आयद की जाएगी। तो सबसे पहला काम ये हुआ कि जैसे ही शहबाज शरीफ वोट ऑफ नो कॉन्फ्रेंस में कामयाब हुआ, सिर्फ 2 वोटों से 172 के बजाय 174 मिले, कामयाब हुआ, पहला जो पाकिस्तान को धचका लगा और पाकिस्तानियों को वो ये लगा कि FIA वालों ने कह दिया हम 11 तारीख को नहीं आ सकते क्योंकि शहबाज शरीफ मसरूफ़ है। अल्लाह की शान देखिए कि ये वो मुल्क है जहाँ एक कन्विक्टेड क्रिमिनल मुल्क का वज़ीर आज़म बनने जा रहा है। अब मैं ये कहता हूँ कि वो अदालतें कहाँ हैं, वो चीफ जस्टिस साहब कहाँ हैं? वो ज़रा 1973 का मंशूर पढ़ें पाकिस्तान का और देखेंगे क्या कोई कन्विक्टेड क्रिमिनल पाकिस्तान का हेड ऑफ स्टेट बन सकता है। मैं उनको चैलेंज करता हूँ वो चेक करें। अच्छा, चाल ये चली जा रही है कि आज उनको कन्विक्ट नहीं किया गया, है ना, कानूनी नुक्ता उठाया गया। अच्छा, आप ये देखिए कि जो बंदू लाल साहब हैं जी, हाँ लाल तो आता है ना, चाहे वो दियाल हो, लाल हो, बंदू लाल हो, बंदियाल, जो भी हो, चीफ जस्टिस साहब, आप उनके गट्स देखिए कि वो रात को 12 बजे अदालतें खुलवाते हैं। पाकिस्तान की तारीख में मुझे कभी याद नहीं पड़ता कि रात को 12 बजे किसी चीफ जस्टिस ने अदालतें खुलवाई हों। और ना सिर्फ अदालत उज़्मा खुली, सुप्रीम कोर्ट, बल्कि हाई कोर्ट भी खोल दिया गया। क्या अल्लाह की शान है। और अब ये देखिए हो क्या रहा है कि कन्विक्टेड को वज़ीर आज़म बनाने के लिए 3 लोगों ने मिलकर कोशिश की। एक बंदू लाल साहब और वट एवर हिज नेम इज़, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, बदकिस्मती से इसलिए कह रहा हूँ कि ये कौन है। चीफ जस्टिस साहब के जो समधी हैं वो मुस्लिम लीग नून लाहौर के सदर हैं। चीफ जस्टिस साहब के समधी के जो भाई हैं उनका नाम जस्टिस क़य्यूम है और वो हैं जिन्हें सुप्रीम कोर्ट से निकाला गया था, वो जज थे, क्योंकि वो शहबाज शरीफ से डायरेक्ट अहकामात लेते थे जब शहबाज शरीफ साहब पंजाब के वज़ीर आला थे। और इनकी बेटी, जिस शख्स से उसकी शादी हुई है, अली परवेज़ मलिक, वो MNA है मुस्लिम लीग नून का। अब इतने सारे कनेक्शन हो तो बंदू लाल साहब को तो काम करना ही था ना। ये ऐसा कहाँ से प्रेशर आया ये हमें नहीं पता, ये अल्लाह जानता है, लेकिन गलत प्रेशर आया। देखिए, होना ही चाहिए कि अदलिया का कोई जज ऐसा नहीं अपॉइंट करना चाहिए कि जिसकी एफिलिएशन किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से हो। मैं दावे से कह सकता हूँ कि जो साबिक चीफ जस्टिस इनसे पहले जो थे, गुलजार अहमद साहब, वो मेरे साथ SM लॉ कॉलेज कराची में पढ़ते थे। खुददार, शरीफ, नेक आदमी, वो कभी ऐसा नहीं करते अगर वो चीफ जस्टिस होते। ये तो बंदू साहब ने किया है प्लीज़ करने के लिए फैमिली को प्रेशर में, और बहुत गलत किया। देखिए, मैं मानता हूँ कि डिप्टी स्पीकर की रूलिंग गैर आईनी थी सूरी साहब की। अगर ये रूलिंग स्पीकर भी देता तो शायद गैर आईनी होती, लेकिन और भी तरीक़े होते हैं ना। देखिए, ये तो तय था कि वोटिंग होगी तो इमरान खान साहब को घर जाना पड़ेगा, ये तो तय था। लेकिन जिस अंदाज में ये ट्रांसफ़र ऑफ पावर हुआ वो मुनासिब नहीं है, क्योंकि आप देखें पाकिस्तान में तो आज तक किसी इलेक्टेड गवर्नमेंट ने अपनी टर्म पूरी नहीं की। ये तो हमारी 74 साल तारीख है, तो अगर इमरान साहब 3.5 साल के बाद घर भेज दिए गए तो कोई नई बात नहीं है। लेकिन जिस अंदाज में फ़ौज ने, मैं कहूँगा फ़ौज शामिल है, उसकी वजह यह है कि वो कहते हैं जिन पे तकिया था वही पत्ते हवा देने लगे। तो ये वो शख्स है हमारी फ़ौज का सरबराह कि जिसको इमरान खान साहब ने एक्सटेंशन दी थी। अब मुझे याद आ रहा है कि मुझे याद है भुट्टो साहब ने अपने करीबी दोस्तों से पूछा कि भाई मैं ऐसा फ़ौज का चीफ बनाना चाहता हूँ जो पॉलिटिक्स में इंटरफेयर मुझे नहीं करे, आराम से हुकूमत करने दे। तो किसी ने सजेस्ट किया कि जॉर्डन में एक जनरल है जो टेक केयर कर रहा है पाकिस्तानी फ़ौज की, जॉर्डन में, बड़ा नेक, नमाजी, परहेजगार, ज़ियाउल हक उसका नाम है। भुट्टो साहब ने उसको सुपरसीड करके सिपा सालार बना दिया और उसी ने भुट्टो साहब को फांसी पर लटका दिया। देखिए, भुट्टो साहब ज़ाती तौर पे जैसे भी हों वो मुहिब वतन आदमी थे। मैंने अपने हर वीडियो में उनको सराहा है और इमरान खान भी ये बात एडमिट करता रहा है
کہ بھٹو صاحب کی بہت ساری باتیں اچھی تھی، اور بھٹو صاحب نے بھی امریکہ کی مخالفت کی جس کی وجہ سے ان کو پرائز پے کرنی پڑی، اور وہ عمران خان کو پے کرنی پڑی. دیکھیں اب تو کھل کے بات سامنے آ گئی نا، اب عمران خان بھی نام لے رہے ہیں امریکہ کا، اور دنیا بھی نام لے رہی ہے کہ امریکہ کی وجہ سے چینج آف رجیم ہوا ہے. چلیے کوئی بھی وجہ ہو، میں ایک بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ امریکہ تو سیریا میں بھی کوشش کر رہا ہے، چینج آف رجیم نہیں ہوا. کیوبا میں بھی کوشش کرتا ہے، نہیں ہوا. یہ جب تک اندرون ملک سازش نہ ہو اور آپ کے ملک میں غدار وطن نہیں ہو سکتا. اور دیکھیے میں آپ کو بتاؤں، میں کوشش کرتا ہوں کہ سنی سنائی بات یا ٹی وی پہ دیکھی ہوئی بات سن کے یہ ویلاگ نہیں کروں، یہ ویڈیو نہیں بھیجوں، کیونکہ دیکھیے جو قلمدان ہوتا ہے نا وہ ایک امانت ہوتا ہے. اور قلم حضرت ادریس علیہ السلام نے ایجاد کیا تھا. حضرت ادریس علیہ السلام اللہ کے خاص نبی تھے، خاص اس طریقے سے کہ انہوں نے درس و تدریس کا کام کیا، اس لیے ان کو ادریس کہا جاتا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے انہیں زندہ اٹھا لیا تھا اوپر چوتھے آسمان پہ. یہ تو ہمارا دین ہے، وہ خاص آدمی. تو قلم دان ان کی امانت ہے، خیانت نہیں ہو چاہتا. میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں جو بات کروں تصدیق کے کروں. اب نواز شریف جو ہے وہ غدار وطن ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں. میں جب بات کرتا ہوں، جب مجھے ڈائریکٹ کسی نے بتایا ہارسز ماؤتھ، میں ریفرنس دینا چاہتا ہوں ڈاکٹر قدیر خان کا. یہ آن ریکارڈ ہے کہ میں ڈاکٹر قدیر خان صاحب سے 2000 میں ملا تو انہوں نے مجھے بتایا کہ نواز شریف تو دھماکہ کرانا چاہتا ہی نہیں تھا ہمارا ایٹمی دھماکہ. وہ کہتا تھا انڈیا ناراض ہو جائے گا، امریکہ ناراض ہو جائے گا. تو یہ تو فوجی جرنیل تھے، انہوں نے 3 جرنیل کے نام لیے تھے کہ وہ لے گئے، انہوں نے ہاتھ پکڑ کے نواز شریف سے اجازت نامے پہ سائن کرائی. یہ قدیر خان نے مجھے کہا تھا آن ریکارڈ، یعنی میں نے ان کے ویڈیو آڈیو ریکارڈ کی تھی. دوسرا مجھے مشرف صاحب نے خود بتائی یہ بات جب میں ان سے ملا اسلام آباد میں 2006 میں، کہ ہم تو کارگل میں پہنچ گئے تھے، ہمیں تو وہاں سے کشمیر کی لائٹیں نظر آ رہی تھیں. یہ غدار وطن نواز شریف نے کلنٹن کے کہنے پہ، بل کلنٹن جو امریکہ کے پریسیڈنٹ اس وقت، کہنے پہ ہمیں واپس بلا لیا. تو یہ تو پکا غدار وطن ہے. آپ اس کو کس طریقے سے محب وطن کہہ سکتے ہیں؟ یہ میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا، مجھے کہتے ہوئے بار بار اچھا نہیں لگتا، آپ لوگ بھی بور ہوتے ہوں گے، کہ یہ نسل کس کی ہے؟ یہ تو گانے والی، ناچنے گانے والیوں کی گلیوں میں ہار پھول بیچنے والوں کے نسل ہے، شہباز شریف، نواز شریف. تو ایسے کرمنل کو تو میں حیران ہوں کہ لندن نے کیوں پناہ دی ہوئی. دیکھیں میں نے پکا ارادہ کر لیا ہے کہ میں کوئین الزبتھ کو خط لکھوں گا بکنگم پیلس. اور دیکھیں میرے پاس کوئین الزبتھ کا یہ ایوارڈ ہے، گولڈن جوبلی میڈل. مجھے نہیں پتہ کتنے پاکستانیوں کے پاس یہ گولڈن جوبلی میڈل، مجھے پتہ نہیں. کم از کم میں یہ جانتا ہوں کہ مسیساگا، برمپٹن اور ملٹن وغیرہ کے ایریا میں کسی پاکستانی کے پاس نہیں ہے. کینیڈا میں کہیں اور تو مجھے نہیں پتہ. اس کے علاوہ میرے پاس یہ بھی ہے. دیکھیے میں جب گیا تھا تو مشرف صاحب نے مجھے کہا کہ بھئی تمہارے نام پہ روڈ بنی ہے تو ہم تمہیں میڈل دیں گے. اس پہ لکھا ہے پرائڈ آف پاکستان ان کینیڈا. وہ بڑے امپریس ہوئے تھے کہ خان کریسن میرے نام پہ کیسے بنی. تو میں دونوں ملکوں سے بڑا لوئل ہوں، اور میں ضرور لکھوں گا بکنگم پیلس کو، ملکہ کو، کہ بھئی بورس جانسن صاحب کو سمجھائے کہ یہ جو لنڈن ہے یہ تو کیمن آئلینڈ بنتا جا رہا ہے، یہ کرمنلز کا ہب بنتا جا رہا ہے. نکالیں الطاف حسین کو اور نواز شریف کو، کس کیپیسٹی میں رہ رہا ہے. یہ انتہائی دکھ کی بات. اب دیکھیے ہوتا کیا ہے، بھٹو صاحب کہتے تھے عوام طاقت کا سر چشمہ ہے. 30 لاکھ لوگ عمران خان کے لیے سڑکوں پہ آئے ہیں، وہ بھی عشاء کے بعد. یہ کوئی جوک نہیں ہے. اتنے لوگ بھٹو صاحب کے لیے بھی نہیں آئے تھے. یہ آنکھیں کھولنی چاہیے. یہ بندے لال صاحب کو سنتے. اور فوج اتنی معصوم نہیں جتنی ہم سمجھتے ہیں. فوج میں بہت کرپشن ہے. اور اب یہ دیکھیے جو چائنا سے جو سی پیک ہوا ہے، اس کے جو صاحب کرتا دھرتا ہیں عاصم باجوہ صاحب، ان کی بھی لمبی لسٹ ہے کرپشن کی. اور فوج میں بے شمار بڑے ٹاپ کے لوگوں کی لسٹ ہے. اب باجوہ صاحب نے کیوں کیا، کیا کیا، یہ کہا یہ جاتا ہے، اور میں نے آنکھوں سے نہیں دیکھا، کہ عمران خان کے اقتدار ختم ہونے سے چند گھنٹے پہلے 8 PM سے 12 PM پرائم منسٹر ہاؤس میں ہیلی کاپٹر آیا. اس میں جرنیل آئے اور انہوں نے آ کے عمران خان صاحب کا سیل فون لے لیا اور کہا کہ آپ نے یہ جو فائر کرنے کا نوٹس نکالا ہے باجوہ کو، یہ ویلڈ نہیں ہے، کیونکہ منسٹری آف ڈیفینس کا بھی انپٹ اس میں شامل ہوتا ہے. مجھے نہیں پتا وہ فائر کرنا چاہتے تھے باجوہ صاحب کو کہ نہیں کرنا چاہتے تھے، لیکن بہرحال باجوہ صاحب نے یہ سوچا کہ بھئی جب انہوں نے امریکہ کی حمایت میں اعلان کیا تھا، جبھی میں سمجھ گیا تھا کہ یہ اب اپوزیشن کے ساتھ مل گئے. تو میں سمجھتا ہوں میں چیف جسٹس صاحب کو کہوں گا کہ از خود نوٹس لینا ہے تو بہت ساری چیزوں کا لیں. ان کا بھی نوٹس ہے جو ہارس ٹریڈنگ ہوئی، اور جس طریقے سے پاکستان میں کرمنل ایکٹیویٹیز ہیں، مقصود چپراسی کے اکاؤنٹ میں اربوں روپے رہا، اس کا بھی نوٹس لیں. آپ کو اللہ کو جواب دینا ہے. دیکھیے فوج کو بھی جواب دینا ہے، فوج کے چیف کو بھی، بندو لال صاحب کو بھی جواب دینا ہے، اور جو سب سے مہلک بیماری آصف زرداری جس کی وجہ سے سارا یہ کھیل ہوا ہے، اس کو بھی جواب دینا ہے. میں معاملہ اللہ پہ چھوڑتا ہوں.
اگلے ویڈیو تک کے لیے فی امان اللہ.